बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। लाहौर में चंद मशहूर जो इदारे हैं उनमें एक FC कॉलेज भी है जो यूँ कहिए कि केनाल रोड के ऊपर मुस्लिम टाउन के पास है। पुराना कॉलेज है, पुराना इदारा है, और लेकिन जो कुछ वहाँ पे हुआ वो नहीं होना चाहिए था। अभी पिछले दिनों लम्स के हवाले से आपको खबर दी थी। लम्स में जो कुछ हुआ, नारे लगे नहीं लगे, एहतजाज हुआ नहीं हुआ, क्या था क्या नहीं था, वो बड़ी तफसील के साथ और अपने ज़राए के हवाले से खबर ब्रेक की। अब जो कुछ FC कॉलेज में हुआ ये नहीं होना चाहिए। क्या इसको सानिहा FC कॉलेज कहा जा सकता है? ये सबसे बड़ी खबर है। और वहाँ पे हुआ क्या है, और लाहौर शहर में बैठ के जब आप इतने दावे कर रहे हैं, और ये शायद वो वाहिद मामला था जो गवर्नमेंट के कंट्रोल के अंदर नहीं था, जब गवर्नमेंट जिसको नहीं कर रही थी। चूँकि आजकल मुस्लिम लीग नून जो है मुख्तलिफ इदारों के अंदर इवेंट्स कर रही हैं जहाँ पे मरीम नवाज शरीफ साहिबा जाती हैं। उन्होंने खुद भी कहा कि लोग इतनी मोहब्बत का इजहार करते हैं कि लोगों को लगता है कि ये कोई कंट्रोल्ड है, प्लान्ड है। इसके साथ उन्होंने एंकर्स को दावत दी कि आप आएँ और देखें लोग कितनी मुझसे मोहब्बत का इजहार कर रहे हैं। अब हुआ क्या कि मंसूर अली खान जो शो करते हैं वहाँ पे हम न्यूज़ के ऊपर, तो वो चले गए FC कॉलेज के अंदर। जब वो FC कॉलेज के अंदर गए तो उन्होंने बहुत सारे सवालात किए। वहाँ पे दो लोग बैठे हुए थे जो मेहमान थे उस हॉल के अंदर। चूँकि मैं जब स्टूडेंट था तो डिबेटर के तौर के ऊपर मुझे FC कॉलेज में बहुत बार जाने का एजाज़ हासिल है। मैंने उनका वो जो हॉल है या ऑडिटोरियम है वो मैंने देखा हुआ है जहाँ पे वो शो हुआ। तो उन्होंने मुख्तलिफ सवालात किए। दो लोग उन्होंने मेहमान बुलाए हुए थे। उसमें एक तो कौसर काज़मी जो पहले सहाफ़ी थे लंदन में समा न्यूज़ के साथ, गालिबन वो मरीम नवाज शरीफ साहिबा के तर्जुमान या फोकल पर्सन बन गए, वो अब नून लीग में शामिल हो गए। उसके साथ चीफ ऑर्गेनाइज़र पंजाब जो PTI की आलिया हमजा साहिबा हैं वो वहाँ पे मौजूद थी। अब वहाँ पे बहुत सारे सवालात हुए और इनकी मौजूदगी में हुए। ज़ाहिर है ये गवर्नमेंट वाले नहीं थे, ये अपोजिशन के थे, और वो बहुत दिलचस्प किस्म के मामला थे। आप हैरान इस बात के ऊपर होंगे कि वहाँ मुख्तलिफ सवालात हुए। मिसाल के तौर के ऊपर सबसे दिलचस्प सवाल ये था कि अगर आज इलेक्शन हो तो लोग किसको वोट करेंगे, ये उनसे पूछा गया। और बारी बारी हाथ खड़े करवाया गया कि कौन से लोग हैं जो PTI को वोट करेंगे, कौन से लोग हैं जो नून लीग को वोट करेंगे। और PTI की जब बारी आई तो यूँ लगा कि उस हॉल के अंदर भी, और वो नौजवान हैं, वो पढ़े लिखे हैं, 2/3 अक्सरियत मैं कहता हूँ उससे भी ज़्यादा मैसिव मेजॉरिटी के साथ लोगों ने ये कहा कि वो तहरीक इंसाफ को वोट करेंगे। और उस तरह से उतने हाथ खड़े नहीं हुए जब मुस्लिम लीग नून की बारी आई। चले आगे चलते हैं। और फिर एक और बात हुई कि वहाँ पे कारकर्दगी के हवाले से सवाल पूछा गया, इवन मरीम नवाज शरीफ साहिबा की कारकर्दगी के हवाले से, और फिर इमरान खान की कारकर्दगी बतौर वज़ीर आज़म जो थी उसके हवाले से भी पूछा गया। मंसूर ने पहले ये सवाल पूछा कि कितने लोग मरीम नवाज शरीफ की कारकर्दगी से मुतमईन हैं। फिर उन्होंने अगला सवाल भी कर लिया कि कोई इबहाम ना रहे, शक व शुबा ना रहे, जिसमें उन्होंने ये पूछा कि कितने लोग मरीम नवाज की कारकर्दगी से मुतमईन नहीं हैं। मेरा ख्याल है वो दूसरी बार हाथ ज़रा ज़्यादा खड़े हुए। फिर इसी तरह से इमरान खान को लेके सवाल हुए कि इमरान खान के बतौर वज़ीर आज़म जो है, तो लोगों ने उसके ऊपर कारकर्दगी का इजहार किया। और कम अज़ कम जो वहाँ पे ट्रेंड नज़र आया वो मैसिव था। और ये लाहौर के अंदर इसमें कोई शक नहीं है, क्योंकि चंद दिन पहले बल्कि परसों ही मैं और मंसूर साहब एक इवेंट के अंदर मौजूद थे जहाँ पे PTI के साथ सेटिंग थी। तो उन्होंने वहाँ पे बताया, उन्होंने कहा मैं लाहौर के हलकों में गया हूँ और ख़ासकर नवाज शरीफ साहब के हल्के की बात की, उनका इतनी मैसिव मेजॉरिटी है। इवन वो PTI को क्रिटिसाइज़ कर रहे थे कि आप ये जो आपकी मकबूलियत है उसको चैनलाइज नहीं कर रहे, आप उसको मेन स्ट्रीम नहीं कर रहे या उसको कर नहीं पा रहे। अच्छा, फिर एक और बड़ा दिलचस्प मामला था जहाँ पे चूँकि कहा जा रहा है कि मरीम साहिबा पंजाब के अंदर बहुत मकबूल हैं, तो उस बारे में ऐसा हुआ कि एक मौके के ऊपर एक बच्ची जो स्टूडेंट थी उसने ये कहा कि मंसूर साहब ने जब उनसे ये सवाल किया कि अगर मरीम नवाज़ की तस्वीर आ जाए तो आप लोग क्या करते हैं, तो उन्होंने अवॉइड का लफ्ज़ इस्तेमाल किया और फिर कहा कि हम चैनल स्विच कर लेते हैं, हम चैनल तब्दील कर लेते हैं। अब ये जो नौजवान हैं, ज़ाहिर है इनके बारे में सबसे एक और बात तो ये है कि इनको मुस्लिम लीग नून यूथिया का लफ्ज़ इस्तेमाल करती है। मैं हमेशा कहता हूँ कि आपने यूथ के लफ्ज़ को गाली के तौर पे इस्तेमाल किया तो अब आपने म्यूज़िक भी फेस करना है, अब आपको उसके वो रिजल्ट्स भी नज़र आएंगे। अब आपको बताया जाना मकसूद ये है कि ये लाहौर शहर के अंदर हो रहा है, ये दूर दराज नहीं है। जैसे ही PTV का गवर्नमेंट का कैमरा हटा तो ये रिजल्ट्स है। मेरे ख्याल से इसी तरह से ओपन सेशंस आप करेंगे, लोगों में जाएंगे तो आपके रिजल्ट्स इंटायरली डिफरेंट नजर आएंगे। ये अलग बात है अब दावे जो है वो कैसे किए जा रहे हैं। अब मुख्तलिफ लोग हैं
جو غیر سرکاری ترجمان ہیں، جیسے ہم اکثر اوقات دیکھتے ہیں کہ حسن ایوب ہمیں بتاتے ہیں کہ جی اب جو عثمان بزدار ہیں وہ ریڈار پہ آ گئے اینٹی کرپشن کے. بالکل ٹھیک ہے، ہمیں کیا اعتراض ہے. اب ہمیں بتایا گیا منیف فاروق نے رات کو محمد مالک صاحب کے AR وائی کے شو کے اندر بیٹھ کے 3 باتیں کی ہیں. ان کا جی 2027 تک 3 کام نہیں ہوں گے. کیسے؟ ایک انہوں نے کہا جی الیکشنز نہیں ہوں گے، نئے الیکشنز نہیں ہوں گے، نمبر 1. ویسے جیسے 8 فروری کو الیکشنز کروائے ہیں، اگر ایسے الیکشنز کروانے ہیں تو ویسے ہی اس ملک میں الیکشنز نہیں ہونے چاہیے. میرے خیال سے ایک اعلامیہ جاری ہونا چاہیے، ایک پریس ریلیز جاری ہونی چاہیے، اور اس کے اکارڈنگلی چیزوں کو ہمیں ڈیسائیڈ کر لینا چاہیے. ایک بات. اچھا، دوسری بات انہوں نے کہا جی قومی حکومت نہیں بنے گی، کیونکہ یہاں پہ ایک جس طرح اپوزیشن نے بھی کہا کہ آگے بڑھیں، اس مسئلے کا حل نکالیں، اس گورنمنٹ کے پاس مینڈیٹ نہیں ہے. تیسرا انہوں نے کہا دیکھیں جی عمران خان جو ہیں وہ جو ہے کیا کہتے ہیں کہ اس بارے میں رہا نہیں ہو پائیں گے. بالکل ٹھیک ہے، عمران خان کی جو رہائی ہے وہ 2027 کے بارے سے انہوں نے کہا. میں ہمیشہ کہتا ہوں اس کا فیصلہ کسی گورنمنٹ نے، کسی اور نے نہیں کرنا. اس کا فیصلہ عمران خان نے کرنا ہے کہ عمران خان کب رہا ہوں گے. تو یہ عمران خان کے اوپر ڈیپینڈ ہے. عمران خان چاہیں تو آج شام تک وہ رہا ہو سکتے ہیں، لیکن ظاہر ہے جو پریشانی ہے وہ یہی ہے کہ وہ قابو نہیں آ رہے، تو ان کا کیا جائے. تو اس قسم کی چیزیں جو ہیں وہ ہوتی رہیں گی، اس سے میرا نہیں خیال کہ کوئی فرق پڑے گا. اور گورنمنٹ کے ہوتے ہوئے اپوزیشن کی کانفرنس ہے، اس اپوزیشن کی کانفرنس کے اوپر رات کو رانا ثناءاللہ مالک صاحب کے شو میں کہہ رہے تھے کہ بھائی وفاقی حکومت نے یہ فیصلہ نہیں کیا کہ ہم نے اپوزیشن کی کانفرنس روکنی ہے. تو کہا بھائی وزیر داخلہ بھی تو آپ کے ہی ہیں. کہا نہیں، وزیر داخلہ سے پوچھیں ان کو کس نے کہا ہے. وفاقی حکومت سے مراد کیبنٹ ہے، اور کیبنٹ نے فیصلہ نہیں کیا. تو ان کا جی اس کی پھر تالے کس نے لگا دی؟ ان کی اس کی تحقیقات ہونی چاہیے. میں اب آپ کو خبر دے دیتا ہوں، آپ حیران اس گورنمنٹ کے حوالے سے کریں گے کہ چل کیا رہا ہے. میں نے آپ کو کل بتایا تھا کہ آصف زرداری صاحب لاہور آ گئے. خبر سنیے، وہ رات لاہور آتے ہیں، ایئرپورٹ اترتے ہیں، اور غالباً اولڈ ایئرپورٹ کے اوپر صدر کا طیارہ اترا، اور وہ وہاں سے اصل حکومت کے نمائندے، جس سے یہ کہہ رہے ہیں نا کہ جناب وہ جائیں اور تحقیقات کریں، وہ اصل حکومت کے نمائندے سے ملاقات کرتے ہیں، اور غالباً 9 بجے کے آس پاس وہ پہنچتے ہیں. ملاقات کے بعد وہ جاتے ہیں اپنے گھر بیریا ٹاؤن، جن کا بلاول ہاؤس ہے. اب لاہور میں آ کے وہ نواز شریف صاحب سے ملاقات بھی کرنا چاہ رہے ہیں. اس ملاقات کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے، لیکن میری اطلاعات یہ ہیں کہ مریم نواز شریف صاحبہ اس ملاقات کے اوپر انٹرسٹڈ نہیں ہے. اب اس کی کیا وجوہات ہے؟ اور پھر ایک اور سوال ہے کہ آصف زرداری 24 گھنٹے پہلے اسلام آباد گئے، اوتھ لیا، ساری چیزیں کی، ابو ظبی کے ولی عہد کو ریسیو کیا، اس کے بعد واپس آ گیا. آخر چل کیا رہا ہے؟ پردوں کے پیچھے ایسا کیا ہونے والا ہے؟ یہ ایک دلچسپ ہوگا. اب آپ جو دعوے کر رہے ہیں وہ دعوے کرتے رہے، آپ کو دعوے روک نہیں سکتے. ہاں، شہباز شریف صاحب نے یہ ضرور کیا کہ جو نئے کابینہ کے منسٹرز ایڈ کیے ہیں ان کو ناشتہ واشتہ کرایا ہے، اور ان کو کہا جی شبانہ روز محنت جو ہے وہ کریں. اب ذرا آتے ہیں سپریم کورٹ کے حوالے سے. جو آئینی بینچ ہے، کیا بات ہے، ایسے کمال کر رہا ہے. مجھے لگ رہا ہے ان کو کہا گیا ہے جلدی ان چیزوں کو نمٹائیں تاکہ مسئلہ مسائل نہ ہو. تحریک انصاف نے 9 مئی کو جوڈیشل کمیشن کی ایک درخواست بنانے کے حوالے سے کہا، تو آئینی بینچ جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں کام کر رہا تھا. حامد خان صاحب نے دلائل دیے، تو اس حوالے سے ان کا 9 مئی کے حوالے سے جوڈیشل کمیشن تشکیل کر دیں تاکہ 9 مئی کے لوگوں کو کیسے جو ہے وہ پروسیکیوٹ کیا جا رہا ہے. تو مدو خیل صاحب نے کہا جی کس قانون کے تحت جوڈیشل کمیشن بنائے؟ آپ نے درخواست میں لکھا ہے کہ 9 مئی کو درجنوں لوگ مارے گئے، کسی کا ڈیٹا سرٹیفکیٹ درخواست کے ساتھ نہیں لگائے گا. تو حامد خان نے کہا بھائی انکوائری جوڈیشل کمیشن کرے گا تو ہی ہم بات کا اصل پتہ چلے گا نا. تو جسٹس حسن اظہر رضوی نے کہا جی ایک سرٹیفکیٹ یا FIR کی کاپی تو لگا سکتے تھے. جس کے بعد عدالت نے تحریک انصاف کو مزید دستاویزات جمع کرانے کی مہلت دیتے ہوئے سماعت غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دی ہے. اگلی بات کہ ایک اور جو اہم معاملہ ہے وہ الیکشنز کی دھاندلی. ظاہر ہے اگر وہ ہوتی تو پھر یہ آئینی بینچ سارے معاملات کیسے بنتے. تو اس کے اوپر چونکہ درخواست رجسٹرار آفس کی تھی، اور ان کا جی آج ہماری چیمبر اپیل سماعت کے لیے مقرر ہے. مدوخیل صاحب نے کہا آپ کیس پر میرٹ پر دلائل دیں، سن لیتے ہیں. تو ان کے وکیل نے کہا جی کیس کو نمبر لگائیں، میرٹ پر تیاری کا. عدالت نے کہا نہیں جی، اعتراضات ختم کر کے جو نمبر لگانے کی استدعا ہے وہ مسترد کر دی، اور عدالت نے کیس کی جو سماعت ہے وہ غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دی. تو تحریک انصاف اور شیر افضل مروت کی بھی درخواست تھی، دونوں کی درخواستوں کو نمبر لگانے کی عدالت نے استدعا ہے وہ مسترد کر دیا. ایک اور دوسرے بینچ میں آئینی نہیں، وہ عالیہ حمزہ شہریار آفریدی کی ضمانت منسوخی کے خلاف جو پنجاب حکومت نے کیا تھا، تو رپورٹ جمع کرانے کے لیے عدالت سے وقت مانگ لیا. عدالت نے کیس سماعت 2 ہفتوں کے لیے ملتوی کر دی. جب تک کہ اپڈیٹس ہے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.